अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इरफान खान साहब हैं मेरे साथ। बात करेंगे पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल, जो कि इंतखाबात के करीब जब 2-3 महीने रह जाते हैं उसमें बहुत सारी चीज़ें सामने आती हैं और बाज़ चीज़ें छुपा ली जाती हैं। नवाज शरीफ साहब भी गरज बरस रहे हैं, कभी वो सियालकोट जाते हैं, कभी वो मरी में जाते हैं, वो कहते हैं सारी ज़िंदगी मैंने झूठ नहीं बोला। आज वो कह रहे थे कि जजिस ने मुझे क्यों निकाला, अभी तक तो जजिस पे हैं, देखते हैं जनरल पर कब आएंगे वो। इसी तरह इरफान खान साहब ने पाकिस्तान के इंतखाबात को करीब से देखा, यानी रिपोर्टिंग वगैरह पढ़ते रहे हैं और उसके ऊपर बोलते रहे हैं। जर्मनी के इंतखाबात या दुनिया के जो इंतखाबात हैं उनको अच्छी तरह इन्होंने देखा है। तो मैं पूछूंगा इनसे सवाल कि इंतखाबात करीब करीब हैं, पकड़ दकड़ भी जारी है और एक दूसरे की करदार कशी भी की जा रही है। तो इस सिलसिले में मैं पूछूंगा जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम इस्लाम। मैदान सजने वाला है, 1-2 महीने रह गए हैं। जिस तरह अभी कल परसों आपने कहा था कि इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि अपने पार्टी के इंतखाबात करवाएं, तो हमने ये देखा कि 2 घंटा तवील सदर आसफ जरदारी का इंटरव्यू भी चला, उसके ऊपर भी चहम गोइयां हुई, बिलावल साहब छोड़ गए हैं, ये भी बातें हैं। लेकिन ये सारी बातें आपने एक दिन पहले ही बता दी थी। बताइएगा कि हमारे जब इंतखाबात होने लगते हैं तो बाज बातें आ जाती हैं करदार कशी के बारे में। अभी एक खातून ने किताब लिख मारी है, उसकी जो उन्होंने वो किया है, उसको लॉन्च किया है, एक बहुत बड़े होटल में किया है। तो ये हमारा मुआशरा या हमारी सियासत या हमारे किस तरह का हमारा ये इस तरह के हरकतें हो जाती हैं। देखिए, अभी कल ही की बात है कि टेलीविजन के ऊपर शब्बर ज़ैदी, जो पाकिस्तान का बहुत बड़ा इकोनॉमिस्ट है, उसने बड़ा रोना रोया। सवाल उससे उस पर किया गया था मईशत के हवाले से कि जी ब्राजील है, अर्जेंटीनी है, उसे इतने इतने पैसे देने IMF के, अगर हमने भी देने हैं तो क्या मुसीबत आ गई है। तो उसने ये कहा कि भाई असल बात ये है कि आप इस बात को छोड़ें, आप ये देखें कि हम माशरा बनाने में नाकाम है। जो माशरा नहीं बन सकता वो तरक्की क्या करेगा। पहले आप माशरा बनाएं, उसके बाद फिर तरक्की का अमल शुरू होता है। जिन लोग मालिक ने तरक्की की, सबने पहले माशरे को एक खास सिमत में ढाला, उसके बाद फिर तरक्की की तरफ गए। हमारा तो हाल ये है, मिसाल उसने ये दी कि भाई वो जो कोई मदरसे के चकवाल में कहीं पे किसी मदरसे के दो जो टीचर थे, उन्होंने बच्चों के साथ बदफेली की है, और कहता है कि कोई पूरा माशरा जो है वो सोया हुआ है, इसके ऊपर तूफान उठ जाना चाहिए था, लेकिन कोई किसी ने इस किस्म की बात नहीं की। तो बीच में लुकमा दिया हमीद भट्टी ने, जो सीनियर जर्नलिस्ट है, उसने कहा जी माशरा है कहाँ, हम तो भेड़ बकरी हैं, तो हम तो माशरा है ही नहीं पाकिस्तान के अंदर। तो वही बात है कि भाई जो कुछ अब ये किताब का आपने हवाला दिया है, इस किस्म की बातें करना, इस किस्म की किताबें, अब किताबें को छापने की जरूरत पेश आना, ये कोई अच्छे माशरों की निशानी नहीं है। ये भी एक सियासी चाल है, कोई इसके पीछे है, कोई इसको प्रेशराइज कर रहा है। वरना जो कुछ उन्होंने किताब में अब लिखा है, अगर उन्होंने अपनी नेक नियति से लिखा होता तो पहले भी लिख सकते थे, किताब पहले भी 2 साल पहले भी शाया हो सकती थी। लेकिन एक तो खुद इस गंद का हिस्सा रहे, और अब ये है कि किसी के कहने पे आके उसको उछालना शुरू कर दिया, ताकि जिस शख्सियत के बारे में है उसको नुकसान पहुंचाया जा सके और वो वोट ना ले सके। तो ये तो एक गिरे हुए माशरे का एक पस मंजर है, या गिरे हुए माशरे की एक रुएदाद है, जिसका हम सब अक्सरियत मुल्क की जो इसके शिकार है, सियासतदान इसके ज्यादा शिकार है। इसके अलावा और भी बहुत से इदारे हैं जो सियासत को गंदा करना चाहते हैं, जो जमहूरियत को गंदा करना चाहते हैं, वो इन किस्म के काम जो है वो करवा देते हैं। इसलिए इस किताब का न तो कोई मुस्तकिल असर होगा, ना पहलों का कभी हुआ। एक वक्ती बात है कि भाई बंदे को आप बदनाम कर लेते हैं, उसके बाद माशरा ठंडा हो जाता है। फिर ऐसे रोज वाकयात जो है वो कहीं ना कहीं हो रहे होते हैं हमारे माशरे के अंदर, तो वो क्योंकि सियासतदान से मुतल्लक है, इसलिए उसको उछाला जा रहा है। इसलिए इसको आपको इतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। सीरियस लेने वाली बात जो है वो है जो पीपल्स पार्टी के दरमियान, एक बाप बेटे के दरमियान एक चपकलश की बुनियाद पड़ रही है, जो बाज़ाहिर नजर आ रहा है
کہ بھئی جس طرح انہوں نے انٹرویو کے اندر یہ کہا ہے کہ بلاول کو بھی ووٹ ٹکٹ میں نہیں دینا ہے، تو یہ اس مطلب انہوں نے یہ بات جتائی ہے، یا اس سے پس منظر میں یہ بات پتہ لگتی ہے کہ بھئی پیپلز پارٹی کے اندر ایک اختلاف پایا جاتا ہے، اور ان کا یہ کہنا بلاول کا کہ یہ جو بوڑھے لوگ ہیں ان کو فارغ ہو جانا چاہیے سیاست سے، یہ سیاست چھوڑ دینی چاہیے، نئے بلڈ کو آنا چاہیے. یہ شروع میں بھی انہوں نے جب نعرہ لگایا تھا، جب یہ سیاست میں آئے تھے اپنی والدہ کے انتقال کے بعد، اور اب پھر انہوں نے یہ دوبارہ، اس وقت ان کو سب سے زیادہ اپریشیٹ جو ہے وہ اعتزاز آصم نے کیا تھا، لیکن بعد میں پھر زرداری صاحب کی بات چلی اور یہ دب گئے. اب انہوں نے دوبارہ یہ الیکشن کے قریب آ کے سسٹم کی بات کی ہے، کیونکہ زیادہ ووٹ جو ہے پاکستان میں وہ نوجوانوں کا ہے اور وہ نوجوانوں کا ووٹ لینا چاہتے ہیں. لیکن زرداری صاحب جو ڈیلیاں کر رہے ہیں اس سے لگتا ہے کہ یہ ان کی پالیسی جو ہے وہ افیکٹ کرے گی. اس لیے انہوں نے اپنے بیٹے کو یہ کہہ دیا کہ بیٹے کی بات نہیں چلنی، بات میری چلنی ہے، اور بیٹے کو بھی ٹکٹ میں نہیں دینا ہے. تو اسے دیکھیں، یہ ایک تو جمہوریت کا جنازہ جسے کہنا چاہیے کہ یہ ہمارے ملک کی جمہوریت ہے کہ ساری دنیا میں الیکشن ہوتے ہیں، ہر پارٹی اپنے بات کو. جرمنی کے اندر دیکھ لیں، ہر صوبے کی جو اسمبلی ہے بنتی ہے، وہ صوبائی جو پارٹی کی قیادت ہوتی ہے وہ بورڈ اس کا فیصلہ کرتا ہے کہ ہم نے کس کو ٹکٹ دینا ہے. مرکز اس میں وہ نہیں کرتا. ہاں، جو سینٹرل نیشنل اسمبلی ہے وہاں پہ مین جو قیادت ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہاں بھی کن کو ٹکٹ دیے جائیں گے یا کن کو ممبر بنانا ہے. ہمارے یہاں یہ ہے کہ بھائی زرداری صاحب ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ ہر پارٹی ٹکٹ جو ہے وہ فیصلہ کریں گے، مطلب پارلیمانی بورڈ جو بنایا جائے گا ٹکٹوں کے لیے اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، وہ صرف محض ایک خانہ پوری ہے. تو یہ ایک ایسے موقع پر اگر پیپلز پارٹی کے اندر درار پڑ گئی تو پھر یہ ہے کہ ان کا ووٹ اور کم ہوگا اور جس کا فائدہ جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو زیادہ ہوگا. جی ہاں جی، ابھی آپ نے دو باتیں کی ہیں کہ معاشرے کی گراوٹ کیا چیز ہے. ایک تو آپ نے چکوال کے مدرسوں کا ذکر کیا، اس میں ایک آدھا پروگرام اعزاز سید نے، عمر شیما نے کیا ہے کہ وہ بدبخت ٹیچر جو ہے وہ ایسے کام کر کے بلکہ ان کے سینے پہ یا ان کے جسم پہ جیم کا نشان بھی لکھ دیتے تھے. تو جس طرح آپ نے کہا کہ بالکل سوئے ہیں، کوئی حکومتی سطح پہ بھی اس پہ نہیں لیا گیا. دوسری یہ بات آپ نے کی کہ سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے یہ کتاب لانچ کی گئی، یہ بھی ایک ہو سکتا ہے تاکہ اس سے پیسہ کمایا جائے، شہرت حاصل کی جائے. اور اس کے اوپر کوئی ایکشن لے سکتا ہے کوئی نہ کوئی، کیونکہ یورپی ممالک میں اگر کسی کے خلاف کتاب لکھی جائے تو اس کا حق ہے کہ وہ اس خلاف جائے اس بات کے. دیکھیں، اس کے اندر جو کچھ لکھا گیا ہے میں نے تو سارا نہیں پڑھا، میں تو اخبار کی خبریں جو ہے وہی سرسری دیکھی ہیں. اب اس کے اندر جو کچھ لکھا گیا اگر اس کے اوپر کلیم کرتا ہے کوئی عدالت میں جاتا ہے تو پھر لکھنے والے کو پروف کرنا پڑے گا کہ بھئی ہاں یہ بات صحیح تھی. لیکن بعض باتیں پروف کرنا ناممکن ہوتا ہے. جیسے یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کتے کے ساتھ جنسی فیل کرتے تھے، تو اب یہ اس کو کون پروف کرے گا؟ سوائے ڈن کے اور ایک ان کو سیاسی طور پہ نقصان پہنچانے کے ایک الزام تراشی کے علاوہ اس کی کوئی اہمیت نہیں. ایسے اور بھی باتیں ہوں گی اس قسم کی، میں نے تو نہیں پڑھی ساری کتاب، لیکن یہ کہ اس قسم کے الزام کون ثابت کر سکا. تو ایک جو ٹائٹل رکھنے پہ بھی پبلیشر کو اجازت ہر قسم کا ہونا چاہیے، کیونکہ نام ایک ایسا رکھا ہے کہ جہاں سے افیون اگتی ہے. انگلش میں یہ کتاب ہے، انگلش کا نام رکھا گیا ہے. تو یا جرمنی میں تو کوئی نہ کوئی سنسر بورڈ ہوتا ہوگا کہ ایسے نام ہی نہ رکھنے دیں جس سے معاشرے میں نفرت پیدا ہوتی ہو یا اس طرح کی حرکتیں ہوں. جہاں تو آزادی ہے، جو مرضی لکھو، جس مرضی ہیڈ لائن کے ساتھ لکھو، جو مرضی کتاب کا نام لکھو. اگر اس سے کوئی افیکٹ ہو رہا ہے، کوئی متاثر ہوتا ہے تو وہ خود انڈیویجول حیثیت کے اندر عدالت میں چلا جائے. حکومت ان معاملات میں مداخلت نہیں کرتی، اور نہ ہی اس کتاب کے اوپر اس کا نام ایسا کیوں رکھا گیا. میں نہیں سمجھتا اس کے اوپر کوئی عدالت کے اندر جائے گا. بہت شکریہ. ابھی ہم آپ سے عالمی حالات پہ چھوٹا سا تبصرہ لیں گے. ناظرین، یہ تھے پاکستان کے حالات پہ ہم نے بات کی کہ کتاب لانچ کی گئی ہے. تو جب انتخابات قریب آتے ہیں تو ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں تاکہ ووٹ بینک کو کچھ کم کیا جائے. تو ابھی پھر ملتے ہیں، عالمی حالات کے اوپر تبصرہ لیں گے عرفان خان صاحب کا. ہمارے ساتھ رہیے. یہ تھا پروگرام کا پہلا حصہ. دوسرے حصے میں ناظرین ہم ملیں گے. ناظرین، اگر آپ بھی کوئی ہمارے ساتھ پروگرام کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ پہ میسج کیجیے، ہم آپ کے تبصرے پوری دنیا میں سنائیں گے. نصیر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.